बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 अक्टूबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे 4 अहम केसेस के हवाले से। इसहाक डार के ख़िलाफ़ नैब रेफरेंस पर बड़ी अहम समाअत हुई है। किडनी हिल्स रेफरेंस में बड़ी अहम समाअत हुई है और उसमें जो वादा माफ़ गवाह थे और प्ली बारगेन जिस मुलज़म ने इकबाल जुर्म किया और उसके बाद उसकी प्ली बारगेन मंजूर हुई और सलीम मांडवी वाला के लिए की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा हो गया। बड़ी अहम तफसीलात हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में बात करेंगे मरीम नवाज़ के केस पर जो आज समाअत हुई थी उसको समाअत के लिए फ़िक्स कर दिया है। नेक्स्ट डेट ऑफ हेयरिंग अदालत ने अनाउंस कर दिया है और नूर मुकदम कत्ल केस की भी मुख्तसर तफसीलात आज आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे नवाज़ शरीफ की वापसी के हवाले से मुसद्दक़ा ज़राए ने लंदन से ख़बर दी है और जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ने भी आज अनाउंस किया है और साथ लंदन के जो ज़राए हैं उनका भी ये कहना है कि जो अपील है वो मुस्तरद हो रही है और इस वजह से नवाज़ शरीफ ने वापसी की तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। कौन सी तारीख़ है और उस तारीख़ में कौन सा इवेंट करने जा रहे हैं पाकिस्तान में, बड़ी अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं नूर मुकदम कत्ल केस में। नूर मुकदम कत्ल केस में मैंने आपको बताया था कि आज अदालत में समाअत हुई थी और अदालत में वकला पेश नहीं हो रहे थे और अदालत ने बरहमी का इज़हार किया। फिर अदालत ने केस को थोड़ी देर के लिए वक्फ़ा किया था और वक्फ़े के बाद दोबारा जब समाअत हुई तो कोर्ट टाइम ख़त्म होने से पहले अतार बानी साहब जो हैं उनकी अदालत में मुलज़मान पेश हुए तो जिसमें जो है वो मुलज़मान ने चलान का मुकम्मल रिकॉर्ड फराहम करने से मुतल्लिक़ 3 मुख्तलिफ़ दरख्वास्तें दायर की हैं, जिसमें मौक़िफ़ अख्तियार किया गया है कि चालान के हमरा दीगर दस्तावेज़ात फराहम नहीं की गई, जबकि आर्टिकल 10A फेयर ट्रायल का हुक्म देता है। ये बिल्कुल वही कार्य है जो राना सनाउल्लाह ने किया था और क्योंकि इसमें मुस्लिम लीग नून के ही रहनुमा हैं और वकला हैं और वो बेहतर जानते हैं कि ट्रायल को कैसे डिले करवाना है और ये भी जानते हैं कि अगर 2 माह में ट्रायल का फ़ैसला किया गया तो ये सारे के सारे फांसी चढ़ जाएंगे। अहम बात यह है कि ज़ाकिर जाफ़र और इस्मत आदम जी की जो दरख्वास्त ज़मानतें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दायर की हैं, उनकी कोशिश होगी कि जब तक सुप्रीम कोर्ट से हमें रिलीफ़ नहीं मिल जाता तब तक ट्रायल न चले, ताकि हम अदालत में कह सकें कि 90 दिन पहले हम हिरासत में हैं, मज़ीद इतने दिन हो गए हम हिरासत में हैं, ट्रायल अभी 0 पर खड़ा है, इस वजह से हमारी ज़मानतें मंजूर करनी चाहिए। इस वजह से इन्होंने दरख्वास्तें दायर की हैं। समाअत के दौरान मुलज़म ज़ाहिर जाफ़र ने जज से मुकालमा करते हुए कहा कि मुझे आज़ादाना तौर पर कुछ कहने का मौका दिया जाए। ज़ाहिर जाफ़र ने जज से कहा कि 90 दिन से ज़ेर हिरासत हूँ, अदालत का अगला क्या प्लान है। मरकज़ी मुलज़म ने कहा कि मुझे आगे का बता दें क्या होगा। अमरीकी सफारत खाने ने वकील फराहम करने के लिए फहरिस्त दी जो मुझे नहीं दी गई, जिस पर जज ने रिमार्क्स दिए कि अदालत का प्लान नहीं होता बल्कि अदालती कार्रवाई होती है, आप अपने वकील के ज़रिए बात करें, जो भी होगा वो आपको वकील बताएगा। बाद अदालत ने नूर मुकदम कत्ल केस में मुलज़मान पर फ़र्द जुर्म का मामला कल तक मौखर कर दिया। मुलज़मान के वकला की 2 दरख्वास्तों पर कल अदालत फ़ैसला सुनाएगी। जो दरख्वास्तें हैं कि हमें इसमें मज़ीद डॉक्यूमेंट्स चाहिए जो चलान के साथ थे, और अगर वो अदालत दे देती है तो वैसे ही कल फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगी। कल दरख्वास्तें खारिज कर देती है तो फ़र्द जुर्म दोबारा फिर भी कल आयद होगी और फ़र्द जुर्म का आयद होना बड़ा ज़रूरी है। उसकी वजह यह है कि ये बहुत बड़ा माफिया है और ये बचना चाहते हैं और ये छुपना चाहते हैं, डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करना चाहते हैं। और पहले हम देख चुके हैं राना सनाउल्लाह के केस का हशर। अगर हमारी अदालतें इनके हाथ का खिलौना बनती रहीं और हमारे जो प्रोसिक्यूशन है वो इनके जो फ्रॉड है उसमें आती रहीं तो फिर मामला ख़राबी की तरफ चला जाएगा। फिर आ जाता है, अब देखते हैं कल क्या होता है इसमें। मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ जो आज दरख्वास्तें थीं और मरीम नवाज़ की एक दरख्वास्त थी, एक नायब की दरख्वास्त थी मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़, अदालत ने 13 अक्टूबर के लिए जो रजिस्ट्रार हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने अगली तारीख़ 13 अक्टूबर मुकर्रर की है। आज 6 अक्टूबर थी, 13 एक हफ़्ते की तारीख़ दी है और मैं ये समझता हूँ कि अगर इसी तरह एक हफ़्ते की भी तारीख़ चलती रहे और केस में अब फ़ाइनल बहस ही होनी है तो उसके बाद फिर ये मामला वाइंड अप की तरफ जा सकता है। और मरीम सफदर जो चीख रही हैं, चिल्ला रही हैं, वो ये बताती हैं कि वो जेल की हवा खाने वाली हैं और वो इदारों को बदनाम करना चाहती हैं और वो जजेस को ब्लैकमेल, हरासा और प्रेशराइज़ करना चाहती हैं और वो झूठ बोलती हैं और सरेआम झूठ बोलती हैं। ना शर्म है इन लोगों में, ना हया है। और अगर हेलीकॉप्टर ऊपर से कोई नज़र आ जाए तो कहती हैं कि वो हमारी जो है वो जासूसी के लिए है। तो आप लोगों की इतनी औकात नहीं है, वो वक्त चला गया जब आप लोग मुल्क पर बदमाशी किया करते थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह वो वक्त नहीं रहा। आप जितना ब्लैकमेल कर लें, आप जितना इदारों को प्रेशराइज़ कर लें, इदारे अब ब्लैकमेल होने वाले नहीं हैं, क्योंकि इदारे सीधा रास्ते पर चल रहे हैं और इदारों को पता है कि क्योंकि वो सीधे रास्ते पर चलेंगे तो पूरी कौम उनका साथ देगी और ये निस्त व नाबूद होंगे और इनको हमेशा की तरह नाकामी होगी।
کڈنی ہلز جعلی اکاؤنٹس کیس میں جو ملزم ہے، آپ جانتے ہیں کہ کڈنی ہلز ریفرنس فائل ہوا تھا سلیم مانڈوی والا کے خلاف، اور فرد جرم عائد ہوئی تھی، پہلے ایک درخواست دائر کی، وہ خارج کر دی، بریت کی، اب نئی درخواست دائر کی تھی۔ اس میں ایک ملزم ہے یہ سلیم مانڈوی والا اور اعجاز ہارون کے خلاف یہ کیس ہے۔ اس میں ایک ملزم ہے اویس نامی ملزم، اس نے اعتراف جرم کیا جس کے بعد پلی بارگین کا عمل مکمل کیا گیا ہے۔ اویس نامی ملزم نے اپنے حصے کے 35 لاکھ روپے کی پہلی پلی بارگین کی ہے۔ نیب کے مطابق اعجاز ہارون نے جرم سے حاصل رقم مختلف بینامی اکاؤنٹس میں منتقل کی تھی۔ نیب کا یہ بھی کہنا ہے کہ سرکاری اراضی کی فروخت سے حاصل رقم مختلف اکاؤنٹس میں چھپائی گئی۔ کڈنی ہلز کیس میں اظہر مغل نامی ملزم پہلے ہی پلی بارگین کر چکا ہے۔ اظہر مغل نے 1,62 لاکھ روپے کی پلی بارگین کی تھی۔ جب دو ملزمان جو مین ملزمان ہیں جب وہ پلی بارگین کر لیں تو بقیہ ملزمان کے خلاف کیس بہت سٹرانگ ہو جاتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ ایک طرح سے جب اقبال جرم کر لیتے ہیں تو اس سے مراد یہ ہے کہ جرم ہوا ہے۔ جب جرم ہوا ہے تو تبھی ان کے خلاف اگلی کارروائی ہوتی ہے اور ان کا جو معاملہ ہے وہ آگے چلتا ہے۔ تو سلیم مانڈوی والا کی جو درخواستیں ہیں، سلیم مانڈوی والا کا جو معاملہ ہے وہ خارج بھی ہوگا، اور سلیم مانڈوی والا جو تکبر میں اور غرور میں اندھے ہو چکے تھے اور جو کہا کرتے تھے کہ چیئرمین نیب کو میں ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کروں گا اور ان کو گرفتار کر کے سینٹ میں پیش کیا جائے گا جب وہ ڈپٹی چیئرمین تھے سینٹ کے، بالآخر اب ان کا وقت انجام قریب آ پہنچا ہے۔ اسحاق ڈار کے خلاف آج اہم سماعت ہوئی ہے، اور جو آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس ہے اسحاق ڈار کے خلاف اس پر سماعت ہوئی ہے۔ عدالت میں جج محمد بشیر صاحب نے سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار اور شریک ملزمان کے خلاف نیب کی آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس کی سماعت کی۔ نیب کے پروسیکیوٹر افضل قریشی صاحب جو کہ بیمار تھے، اب وہ صحت یاب ہو کر آج عدالت میں پیش ہوئے ہیں۔ عدالت نے ان کا حال احوال پوچھا ہے، عدالت نے ان کی خیریت پوچھی ہے۔ ساتھ ہی دوران سماعت نیب نے ملزمان کی بریت کی درخواستوں پر جواب جمع کروائے ہیں۔ عدالت میں نیب پروسیکیوٹر نے استدعا کی کہ احتساب عدالت سعید احمد، منصور رضا اور نعیم محمود کی بریت کی درخواستیں مسترد کرے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اسحاق ڈار کے ساتھ شریک ملزمان تھے، انہوں نے بریت کی درخواستیں دی تھی جن کا جواب جمع کروایا ہے نیب نے۔ ایڈوکیٹ قاضی مصباح آپ جانتے ہیں کہ قاضی مصباح صاحب مریم نواز کے بھی وکیل ہیں، احتساب عدالت اسلام آباد راولپنڈی میں، اور اسحاق ڈار کے بھی وکیل ہیں۔ قاضی مصباح صاحب نے استدعا کی کہ نیب کے جواب پر جرح کے لیے وقت دیا جائے۔ نیب کے پروسیکیوٹر افضل قریشی نے استدعا کی کہ ریفرنس آخری مراحل میں ہے، اس لیے سماعت جلد رکھی جائے کیونکہ اس میں کافی گواہان اپنے بیانات قلم بند کروا چکے ہیں۔ فرد جرم عائد ہوئی تھی، 164 کی سٹیٹمنٹ ہو چکی ہے اسحاق ڈار کی، اور پھر اسحاق ڈار اشتہاری اور مفرور ہو گئے تھے اور ان کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں۔ عدالت نے آمدن سے زائد اثاثہ جات ریفرنس اور بریت کی درخواستوں پر دلائل کے لیے سماعت 20 اکتوبر کے لیے ملتوی کی ہے۔ اب 20 اکتوبر کو جو نیب ریفرنس ہے اسحاق ڈار کے خلاف اس کے اوپر دوبارہ سماعت ہوگی۔ یہ وہی ریفرنس ہے جس میں اسحاق ڈار کی جائیدادیں ضبط کرنے کا اور ان کو بحق سرکار ضبط کرنے کا حکم جاری ہوا تھا، جس کے حوالے سے 2 الگ الگ سٹے آرڈرز ان کے، ایک لاہور ہائی کورٹ سے ملا تھا بھلے دور میں، اور ایک اسلام آباد ہائی کورٹ سے ملا تھا جو آج تک پینڈنگ ہے، اور دوبارہ وہ کیس کبھی فکس ہی نہیں ہوئے، جس پر میں بارہا آنریبل عدالتوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کیسز کو فکس کر کے ان کو خارج کیا جائے، کیونکہ یہ لوگ قانون کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں۔ پھر ایک اور جو ہے، پہلے 3 دفعہ نواز شریف کی جو جعلی ویکسین کا معاملہ ہے، ان کو پہلے لاہور میں جعلی ویکسین لگی، پھر نارووال میں جو ڈیٹا انٹری آپریٹر تھا وہ گرفتار ہو گیا تھا، اس کا ریمانڈ بھی عدالت نے منظور کر لیا تھا، اور اس کے بارے میں ذرائع کا یہ کہنا تھا کہ وہ نون لیگ کا مقامی رہنما بھی ہے۔ احسن اقبال بیسیکلی سارے کے سارے معاملے کے پیچھے تھے۔ اور پھر بہاولپور میں خیرپور ٹامے والی میں بھی جو نواز شریف کو ویکسین لگنے کا معاملہ سامنے آیا تھا۔ آج ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اسحاق ڈار کی بھی جو جعلی ویکسین ہے اس کی بھی انٹری ہوئی ہے، اور جو مرحومہ کلثوم نواز ہیں ان کی بھی جو جعلی ویکسین کی انٹری ہے وہ آج ہوئی ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیا یہ ہماری محکمہ صحت کی نااہلی ہے کہ یہ جو شریف خاندان ہے یا جو لیگی مافیا ہے وہ ان کے نظام کے ساتھ کھیل رہے ہیں، پوری دنیا میں پاکستان کو بدنام کروا رہے ہیں، اور یہ آسانی سے پاکستان کو بدنام ہونے دے رہے ہیں۔ جب تک ان لوگوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی، آپ پوری قوم کو بتائیں، پریس کانفرنس کریں آئی جی پنجاب یا ڈی جی ایف آئی، اور وہ بتائیں کہ کوٹ خواجہ سعید ہاسپٹل میں کون انوالو تھا، نارووال میں کون انوالو تھا، بہاولپور میں کون انوالو تھا، اور پھر ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ نہیں تو ہمارا نظام دن بدن جو تباہی کی طرف جا رہا ہے اور بدنامی کی طرف جا رہا ہے، پھر شاید ہم اس کو نہ بچا پائیں۔
پھر نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے آپ جانتے ہیں نواز شریف نے جو ان کی ویزا ایکسٹینشن کی درخواست خارج ہوئی تھی اس پر اپیل دائر کی تھی، اور ان کو جو ہے وہاں پر انٹرم جو ریلیف بھی ملا تھا، اور ان کو جو ہے وہاں پر ویزا بھی مل گیا تھا چند دنوں کے لیے، لیکن ان کی اپیل پینڈنگ ہے اور اس اپیل کی سماعت ہونے جا رہی ہے نومبر کے پہلے ہفتے میں۔ اب نومبر کے پہلے ہفتے میں جو اپیل پر سماعت ہوگی تو وہ کیونکہ وہ ہماری طرح تو نہیں ہے، ہمارے نظام کی طرح کہ آج تاریخ لے لی، آج یہ کر لیا وہ کر لیا، الٹیمیٹلی نواز شریف کی جو اپیل ہے وہ خارج ہونی ہے، کیونکہ اس میں کوئی میرٹ نہیں ہے، کوئی بات ہے ہی نہیں، اور وہ اپیل خارج ہوگی تو نواز شریف کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ اب نواز شریف کو کوئی گھاس ڈالنے کو تیار نہیں ہے، اور نواز شریف نے الٹیمیٹلی پاکستان واپس آنا ہے۔ اور آج جاوید لطیف نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب مریم نواز کی پیشی تھی تو یہ کہا ہے کہ میں نے آپ کو دسمبر کا کہا تھا، اور دسمبر جو ہے نواز شریف دسمبر کو واپس آ رہے ہیں، لیکن جو دوسری طرف مصدقہ ذرائع ہے لنڈن سے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر نومبر کے پہلے ہفتے میں سماعت شروع ہوتی ہے تو 1-2 تاریخیں اس میں مل جائیں گی، اور یہ اس کا جا کے فیصلہ ہوگا دسمبر کے مڈ میں، اور دسمبر کے مڈ میں اپیل خارج ہوتی ہے تو نواز شریف 25 دسمبر کے لیے جنید صفدر کا ولیمہ رکھنے جا رہے ہیں جاتی عمرہ، اور 25 دسمبر کیونکہ نواز شریف کی برتھ ڈے بھی ہے تو 25 دسمبر کو جنید صفدر کا ولیمہ ہوگا، اور جو نواز شریف ہیں وہ پاکستان آئیں گے، اور شہباز شریف اور حمزہ شہباز نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ وہ ان کو گرفتار نہیں ہونے دیں گے۔ کس بنیاد پر وعدہ کیا ہے یہ اب شہباز شریف اور حمزہ شہباز بتا سکتے ہیں، لیکن پوری قوم دیکھ رہی ہے، پوری قوم دیکھے گی کہ اگر تو کہیں مکا ہوتا ہے اور ان کو ریلیف دیا جاتا ہے، اور آج جو اداروں کے ساتھ کیا ہے مریم نواز نے، اس کے بعد بھی اگر ان کو کوئی ریلیف دیتا ہے تو میں نہیں سمجھتا پھر قوم کبھی بھی کسی کے ساتھ کھڑی ہوگی، اور قوم پھر خاموش ہو جائے گی، اور پھر یہ لڑائی بڑھتی رہے گی۔ اب دیکھتے ہیں سارے معاملات میں کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔